صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے آج شہر سرینگر میں ٹریفک نظام کا جائزہ لیا۔ شہر کے بیشتر علاقوں کے دورے کے دوران انہوں نے ٹریفک نظام کی بہتری کے لیے افسران کو ضروری ہدایات دیں۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے شہر سرینگر کے دورے کے دوران ٹریفک نظام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے ٹریفک نظام کی بہتری میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنے کے احکامات دیے۔ کمشنر موصوف نے اس سلسلے میں لاوڑا، سرینگر ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور ٹریفک پولیس کے حکام کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ صوبائی کمشنر کو ٹریفک نظام کی بہتری کے لیے کیے گئے اقدامات کے بارے میں تفصیلی جانکاری دی گئی۔ بصیر احمد خان نے حول اور قمرواری سرینگر میں ڈیوائڈرز تعمیر کرنے کے احکامات دیے تاکہ ان مقامات پر ٹریفک جیم کو کم کیا جا سکے۔ انہوں نے سائنیجز نصب کرنے اور غیر قانونی تجاوزات کو ہٹانے کی بھی ہدایات دیں۔ صوبائی کمشنر نے مولانا آزاد روڈ سری نگر پر گاڑیوں کی پارکنگ کی اجازت نہ دینے کی بھی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ اس پارکنگ کی وجہ سے ایم اے روڈ پر ٹریفک نظام پر منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ انہوں نے بینکٹ ہال کے باہر سڑک کی مرمت کے احکامات دیے۔ ٹی آر سی گریڈ سپریٹر کے کام کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے اس کام میں صورت لانے کی ہدایت دی۔ بصیر احمد خان نے کرنگر کے علاوہ پری محل کا بھی دورہ کیا۔